Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfir wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا أَمَّا بَعْدُ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثي بسم الله الرحمن الرحيم أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم وقال النبي صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تزلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي تمام قسم کی تعریفات وحدہ لا شریک لائق و زیبہ ہے اللہ رب العالمین کے لیے جو خالق الکائنات مالک الارض السما ہے بے شمار انگنت اللہ رب العالمین کا فضل و کرم اور اس کا احسان ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم تمام لوگوں کو آج جمعہ کے فضیلت والے دن کے اندر اس مسجد کے اندر جمع ہونے کی اور مجھے آپ حضرات کے سامنے قرآن و احادیث کی کچھ باتیں اس کی وضاحت کرنے کی توفیق عنایت فرمائی. بے شمار درود و سلام ناظر و بالعموم تمام انبیاء و رسول پر، بالخصوص خاتم النبیین سید المرسلین حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. برادران اسلام،
بزرگان دین, نوجوان دوستو, نونہال بچوں اور ہماری پردہ نشین ماں اور بہنوں, آج کے خطبہ جمعہ کے اندر معاشرے کے اندر جو بگاڑ پایا جاتا ہے, معاشرہ جو بربادی کا شکار ہے, بہت ساری بیماریاں اور بہت ساری معاشرے کے اندر تباہی و بربادی کے اندر معاشرہ ملوث نظر آ رہا ہے, لہذا ہم تمام لوگوں کی یہ فکر ہونی چاہیے کہ اس کی اصلاح کیسے کی جائے. اصلاح کے اوپر تو بہت سارے بڑے بڑے کانفرنس ہوتے ہیں, لیکن اس کا بھی کوئی خاص اثر معاشرے کے اندر نظر نہیں آتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ کانفرنس تو ہوا کرتے ہیں, لیکن جب تک ہم اپنی ذمہ داری نہیں سمجھیں گے, ہم بذات خود سب سے پہلے اپنی اصلاح نہیں کریں گے, اور اپنی اصلاح کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے گھر والوں کی اصلاح نہیں کریں گے, تب تک معاشرے کی اصلاح نہیں ہو سکتی. جب ہم بذات خود اپنے نفس کی اصلاح, اس کے بعد اپنے گھر والوں کی اصلاح کریں گے, تو یقیناً آٹومیٹک معاشرے کی اصلاح ہو جائے گی. لہذا اس بربادی اور معاشرے کے اندر یہ جو تباہی اور بربادی ہے, اور معاشرہ جو بہت زیادہ خرافات کے اندر بگاڑ کے اندر ملوث ہے, تو اس کو نکالنے کے لیے کیا اسباب ہیں؟ اگر ہم اس اسباب کے اوپر عمل کریں گے تو انشاءاللہ معاشرے کی اصلاح انشاءاللہ ہوگی. آج وہ اسباب بتلانا مقصود ہے کہ کس اسباب کو اگر ہم اختیار کرتے ہیں, ان اسبابوں کے اوپر اگر ہم عمل کرتے ہیں, تو یقیناً اللہ رب العالمین کی ذات سے امید ہے کہ ہم اپنے معاشرے کی, اپنے گھر کی اصلاح کر سکتے ہیں. سب سے پہلی جو چیز ہے وہ ہے توحید باری تعالی. ایک اللہ وحدہ لا شریک کا اقرار کرنا, قول لا الہ الا تفلحوا. اگر ہم نے لا الہ کا اقرار کیا ہے, ہم کلمہ توحید پڑھنے والے ہیں, تو یقیناً ہم کامیاب ہونے والے ہیں. لیکن کلمہ توحید پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس کے اوپر عمل پیرا بھی ہونا ہے. اس کے بہت سارے شرائط ہیں, ان شرائط کو گنایا جائے تو ایک دو گھنٹہ کم پڑ جائے. لہذا کلمہ توحید اس بات کا اقرار کرنا کہ اللہ رب العالمین کی ذات کے علاوہ اور کوئی معبود حقیقی نہیں, صرف اور صرف اس کی ہی عبادت کی جائے گی, صرف اور صرف اس کی ہی اطاعت و فرما برداری کی جائے گی. ماننا ایک الگ چیز, اور اس کے اوپر عمل کرنا ایک, اس کے اوپر عمل کرتے ہوئے اس کو اپنے زندگی کے اندر ڈھالنا, یہ اصل چیز, اصل چیز عمل کرنا. لہذا صرف کہنا کلمہ کا کہ لا الہ الا اللہ, نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا. منافقین مکہ بھی تو اقرار تو کرتے تھے, کہتے تھے کہ روزی دینے والا, رزق دینے والا, ذات یہ اللہ کی ذات ہے, لیکن مانتے نہیں تھے. کہتے تو تھے, اقرار تو کرتے تھے, لیکن مانتے نہیں تھے. وہ بہت سارے دیوی دیوتاؤں کو پوچھتے تھے. لہذا کہنے کے ساتھ ساتھ اس کے اوپر عمل کرنا ہے, ماننا ہے سب سے پہلی چیز. جب ہم مانیں گے تو تفلیو, ہم کامیاب ہو جائیں گے, ہم کامیاب ہو جائیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے تعلق سے یہ بات واضح کر دی, اور اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر سورہ محمد کی آیت نمبر 33 کے اندر اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے, اطیع اللہ و اطیع الرسول,
اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو. رسول کی اطاعت نہیں اللہ کی اطاعت ہے. رسول کی اگر ہم اطاعت کریں گے, فرما برداری کریں گے, رسول کی بات کو مانیں گے, تو یقیناً ہم اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرما برداری کر رہے ہیں. لہذا اطیع اللہ و اطیع الرسول, اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو. وَلَا تُبْتِلُوا أَعْمَالَكُمْ, اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو. اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتے ہوئے, اپنی منمانی خواہشات کی پیروی کرتے ہوئے, زندگی یوں ہی اپنے منمانی خواہشات کے مطابق گزارتے ہوئے اپنے اعمال کو برباد نہ کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بہت ہی جامع بات, آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے امت کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا, اگر ہم اس کو تھام لیں تو یقیناً ہم گمراہ نہیں ہو سکتے, اگر ہم اس کے اوپر عمل پیرا ہو جائیں یقیناً ہمیں کوئی گمراہی کی طرف نہیں لے جا سکتا. اس کے اوپر عمل کرنا ہو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ترکت فیکم امرین لن تزلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ وسنتی, میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ میں تمہارے لیے دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, لن تزلوا ما تمسکتم بهما, جب تک تم اسے تھامے رہو گے, جب تک تم اس کے اوپر عمل کرتے رہو گے تم گمراہ نہیں ہو سکتے. اور جیسے ہی تم نے اس کو چھوڑا, جیسے ہی تم نے اس کے اوپر عمل کرنا چھوڑا, جیسے ہی تم نے اپنی منمانی خواہشات کی پیروی کی, یقیناً تم گمراہ ہو جاؤ گے. اس میں پہلی چیز کیا ہے؟ کتاب اللہ, اللہ رب العالمین کی کتاب, وہ کتاب جس کتاب کا جس کے ساتھ رشتہ جڑ جاتا ہے, اللہ رب العالمین اس کو مقام مرتبہ کو بڑھا دیتا ہے. وہ کتاب, کتاب اللہ جو اخروی زندگی کے اندر درجات کو بلند کرے گی, جو اس کو تھامے رہے گا, اس کو پڑھتے رہے گا, اللہ رب العالمین اس کو درجات کو اس کے اوپر عمل کرنے کی وجہ سے, اس کی تلاوت کرنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین اس کے درجات کو بلند کرے گا. کتاب اللہ, وہ اللہ رب العالمین کی کتاب جو منظم من اللہ ہے, جو اس دنیا کے اندر آخری کتاب ہے, اس کتاب کے اوپر اگر ہم نے عمل کیا تو یقیناً اللہ رب العالمین کل بروز قیامت یہ کتاب ہمارے لیے صفات بن کر آئے گی. لہذا آج ہمیں اپنا جائزہ لینا ہے کہ ہم اس کتاب کے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں. یہ کتاب جو منظم من اللہ ہے, یہ وہ عظیم کتاب کہ جس کے ساتھ رشتہ جڑ گیا, جس کے ساتھ, جس رات کے ساتھ, جس مہینے کے ساتھ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, لہذا جس کا رشتہ جڑ گیا اللہ رب العالمین نے اس ذات کو, اس مہینے کو, اس رات کو فضیلت والا بنا دیا. لہذا اس کتاب کے ساتھ کیا ہمارا سلوک ہے؟ رمضان المبارک کا مہینہ آتا ہے تو یہ کتاب ہمارے ہاتھوں میں نظر آتی ہے, جیسے ہی شوال کا چاند نظر آتا ہے یہ کتاب جزدان میں لپیٹ کر تاخوں کی زینت بنا دیا جاتا ہے. یہ کتاب تاخوں کی زینت بن جاتی ہے, پھر ایک سال بعد ہی ہمیں اس بات کی توفیق ہوتی ہے کہ ہم اس کتاب کو کھولتے ہیں, تاخ کی زینت بنا کر رکھ دیتے ہیں. یہ کتاب جس کے ایک ایک حرف کے پڑھنے کے اوپر اللہ رب العالمین دس دس نیکیاں عنایت فرماتا ہے, ایک ایک حرف کو پڑھنے پر, یہ وہ عظیم کتاب ہے. بہت ساری صورتیں ایسی جو فضیلت کیا ملے, سورہ کہف جمعہ کے تعلق سے, سورہ کہف آج کتنے لوگوں نے تلاوت کی ہوگی, سورہ کہف کی جمعہ کے دن پڑھنے کی کیا فضیلت ہے, ہم اس سے بخوبی واقف ہیں. سورہ کہف کی صرف 10 آیت پڑھنے کی فضیلت کہ دجال کے فتنوں سے وہ شخص محفوظ رہتا ہے جو 10 آیت کی تلاوت کرتا ہے اس سورہ کہف کی. دجال کا فتنہ, جس فتنے سے ہم پناہ طلب کرتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے فتنے سے پناہ طلب کرنے کی دعا سکھلائی,
اور تمام انبیاء علیہ السلام نے نوح علیہ السلام سے لے کر تمام انبیاء علیہ السلام نے اپنی امت کو دجال کے فتنے سے پناہ طلب کرنے کے لیے دعا سکھلائی اور بتلائی. لہذا اس سورے کی وہ فضیلت ہے. ایک چیز اللہ رب العالمین کی کتاب قرآن مجید, اور دوسری چیز احادیث مبارکہ و سنتی, احادیث مبارکہ جس کے اندر تمام مسائل کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حل کر دیا. یہ دو چیزیں اگر ہم اس کو تھامے رہیں گے, اس کے علاوہ تیسری کوئی چیز کو نہیں پکڑیں گے, اسی کے اوپر عمل کریں گے, تو یقیناً اللہ رب العالمین ہمیں تفلیح و کامیاب کر دے گا. اللہ رب العالمین اس کے اوپر عمل کرنے کی وجہ سے, اس کو تھامنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین ہمیں کامیاب کر کے دے گا. سب سے پہلی چیز جو ہے وہ ہے توحید باری تارا, اور دوسرے ہے اطاعت و فرما برداری اللہ کی اور اس کے رسول کی. تیسرا سبب جس کو اختیار کرنے کی وجہ سے ہم اپنے معاشرے کی اصلاح کر سکتے ہیں, اور تیسرا سبب کیا ہے, اتحاد و اتفاق. اختلاف و انتشار سے ہمیں دور رہنا ہے. اپنے گھر کے ماحول کو, اپنے سوسائٹی کے ماحول کو ہمیں سب کے ساتھ مل جل کر رہنا ہے, اتحاد پیدا کرنا ہے, اختلاف سے ہمیں بچ کر رہنا ہے. اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. اللہ رب العالمین اس چیز کی دعوت دیتا ہے کہ اللہ رب العالمین کی رسی کو یعنی اس قرآن کو, اللہ رب العالمین کے دین کو مضبوطی سے تھام لو. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, اور اس بات کی بھی تعلیم دی کہ آپس کے اندر اختلاف برپا نہ کرو, اختلاف برپا نہ کرو. گھروں کے اندر اسی اختلاف کی وجہ سے دوریاں پیدا ہو جاتی ہیں, بھائی بھائی کے درمیان, بھائی بہن کے درمیان, اور اسی طرح رشتہ داروں کے درمیان دوریاں پیدا ہو جاتی ہے بدگمانیوں کی وجہ سے, بدگمانیوں کی وجہ سے دوریاں پیدا ہوتی ہے, غلط فہمیوں کی وجہ سے دوریاں پیدا ہوتی ہے. غلط فہمی جو ہوتی ہے وہ زیادہ نہیں ہوتی, غلطیاں زیادہ نہیں ہوتی, غلط فہمیاں انسان کے دلوں کے اندر زیادہ ہوتی, جس کی وجہ سے انسان دوریوں کا شکار ہوتا ہے. دلوں کے اندر عداوت اور بغض جیسی کبھی صفت جنم لیتی ہے. لہذا اتحاد اور اتفاق اور اللہ رب العالمین کی رسی کو اگر ہم مضبوطی سے تھامے رہیں گے تو یقیناً معاشرے کے اندر, سوسائٹی کے اندر اور اپنے گھروں کے اندر ہم اصلاح کر سکیں گے. چوتھی جو چیز ہے وہ ہے ایک دوسرے سے تعاون, تعاون کا جذبہ, ایک دوسرے کا تعاون کرنا. وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان, سورہ مائدہ آیت نمبر 2. اللہ رب العالمین اس آیت کریمہ کے اندر ارشاد فرماتا ہے کہ نیکی کے کاموں کے اندر, بھلائی کے کاموں کے اندر ایک دوسرے کی مدد کرو, تعاون کرو. تعاون کا جذبہ ہونا چاہیے. نیکی کا کوئی کام ہمیں نظر آئے, کوئی شخص نیکی کا کام کر رہا ہے لیکن اس کے پاس مال و اسباب نہیں ہے, اور ہمارے پاس مال و اسباب ہے لیکن ہمارے پاس وقت نہیں ہے. تو جو نیکی کا کام کر رہا ہے ہمیں اپنے مال و اسباب کو اس کام کے اندر لگانا چاہیے. نیکی اور بھلائی کے کاموں کے اندر یا تو انسان وقت دے سکتا ہے یا مال دے سکتا ہے, دونوں قربانیاں الا ماشاء اللہ بہت ہی کم لوگ ہوتے ہیں جو دونوں قربانیاں دیتے ہیں. لہذا یا تو آپ وقت لگائیے نیکی کے کاموں کے اندر, یا پھر آپ اللہ رب العالمین نے جو آپ کو نعمت کے طور پر مال دیا ہے, اور اس مال کے اندر ایسا نہیں ہے کہ یہ مال جو آپ کما رہے ہیں یہ آپ اپنی ذہانت کی وجہ سے, اپنی جسمانی قوت کی وجہ سے کما رہے ہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. یہ اللہ رب العالمین کی عطا کردہ نعمت ہے. اللہ رب العالمین جس کے اوپر چاہے نچھاور کر دے, اللہ رب العالمین جس کے اوپر چاہے نچھاور کر دے. اور جب مال اللہ رب العالمین دیتا ہے تو اس کے اندر کبھی بھی تکبر اور گھمنڈ نہیں ہونا چاہیے. تلک الایام نداولوها بین الناس, یہ آیت کریمہ اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے
کہ جو مال اللہ رب العالمین نے عطا کیا یہ اللہ رب العالمین کی نعمت ہے تلکل ایامی نداولوا بین الناس اللہ رب العالمین لوگوں کے دنوں کو پلٹتا رہتا ہے کبھی اللہ رب العالمین نے کسی کو مال دیا دس بیس سال بعد وہ مال اٹھا کے اللہ رب العالمین نے کسی اور کو دے دیا اور وہ ضرورت مند ہو گیا یہ ہوتا ہے سوسائٹی اور معاشرے کے اندر اور یہ دیکھا جاتا ہے لہذا اس کے اندر تکبر کیسا اس کے اندر گھمنڈ کیسا یہ مال اللہ رب العالمین کی نعمت ہے اور اس کے اندر بہت سارے حقوق ہیں رشتہ داروں کے حقوق ہیں اعزاء و اقارب کے حقوق ہیں مسکین اور یتیم کے حقوق ہیں لہذا ان حقوق کو ادا کیا جائے اور اسی طرح اللہ رب العالمین کے یہ گھر جس کے اندر قال اللہ وقال الرسول کی صدائے بلند کی جاتی ہے اس کے بھی حقوق ہیں اس کے بھی حقوق ہیں لہذا اپنے مال کو اللہ رب العالمین کی راہ کے اندر خرچ زیادہ سے زیادہ اپنی استطاعت کے مطابق خرچ کرنے کی کوشش کریں تو نیکی کے کاموں کے اندر اور بھلائی کے کاموں کے اندر ایک دوسرے کی مدد کریں اور گناہ کے کام کے اندر ہرگز ایک دوسرے کی مدد نہ کریں گناہ کے کام کے اندر ہمیں معلوم ہے کہ اگر ہم پیسہ کسی کو دے رہے ہیں تو یہ غلط راستے کے اوپر جانے والا ہے یہ غلط راستے کے اوپر لگنے والا ہے یا اس پیسے کا استعمال غلط ہونے والا ہے یہ سب غلط استعمال کرے گا تو ہرگز وہاں پر اپنے اس بے قیمتی نعمت کو نہ لگائیں اس بے قیمتی نعمت کو وہاں پہ نہ دیں جب ہمیں اس بات کا علم ہو تو سب سے پہلے ہمیں اللہ رب العالمین توحید باری تعالیٰ کا اقرار کرنا ہے پھر اطیع اللہ و اطیع الرسول اللہ اور اس کے رسول کی بات کو ماننا ہے اتحاد و اتفاق پیدا کرنا ہے اور ایک دوسرے کا تعاون کرنا ہے اسی طرح تعاون کے ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہت ہی جامع روایت اس حدیث مبارکہ کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات واضح کر دی کہ جو شخص اللہ رب العالمین نے نعمت دی ہے اور اپنے لیے اعلیٰ پسند کرتا ہے اور اپنے بھائی کے لیے بہت ہی کمتر درجے کا پسند کرتا ہے تو یقیناً وہ مومن نہیں ہو سکتا وہ مومن نہیں ہو سکتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ اس احادیث مبارکہ کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں وہ شخص لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ وہ شخص ہرگز مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک وہ اپنے لیے جو چیز پسند کرتا ہے وہی چیز اپنے بھائی کے لیے پسند کرے اپنے لیے اگر اچھا لباس پسند کرتے ہیں اچھے کھان پان کی چیز پسند کرتے ہیں اچھی گاڑیاں پسند کرتے ہیں اچھے موبائل پسند کرتے ہیں تو اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند کرنا ہے اپنے بھائیوں کے لیے بھی کیونکہ ہمارا جو معاشرہ ہے یہ مشترکہ نظام ہے ہمارے معاشرے کے اندر بنارسی معاشرے کے اندر جو زیادہ تر مشترکہ نظام ہے ایک ساتھ رہنے کا نظام ہے لہذا اس کے اندر اگر اونچ نیچ ہوتی ہے کمی بیشی ہوتی ہے تو یقیناً یہیں سے ایک دوسرے کے دلوں کے اندر حسد اور بغض پیدا ہوتا ہے تو اس چیز کو جنم لینے ہی نہ دیں اپنے لیے جو پسند کرے وہی چیز اپنے بھائی کے لیے پسند کرے وہی چیز اپنے بھائی کے لیے پسند کرے تو یقیناً بھائی آپ سے الفت و محبت کرے گا اور آپ کے گھروں کے اندر بگاڑ نہیں پیدا ہوگا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حل بتلا دیا کہ جو چیز آپ اپنے لیے پسند کرتے ہیں اسی چیز کو آپ اپنے بھائی کے لیے پسند کریں گے تو یقیناً آپ مومن ہیں اگر آپ ایسا نہیں کرتے اپنے لیے اعلیٰ برانڈیڈ پسند کرتے ہیں اور اپنے بھائیوں کے لیے اتنا سے اتنا پسند کرتے ہیں کم درجے کا پسند کرتے ہیں تو یقیناً آپ کو اس کے اوپر بہت زیادہ سوچ و فکر کرنے کی ضرورت ہے اسی طرح اسبابوں میں سے جو ایک اسباب ہے وہ ہے پاک دامنی اختیار کرنا پاک دامنی اختیار کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو واضح کر دیا کہ ایسے کام کی طرف فواحشات کی طرف تم قریب نہ جاؤ ولا تقربوا تم قریب نہ جاؤ چاہے وہ ظاہری طور پر ہو رہی ہو یا باطنی طور کے اوپر ہو رہی ہو
چاہے وہ ظاہری طور پر ہمیں نظر آ رہی ہو کہ یہ غلط کام ہے, یہ خواہشات ہیں, یہ منکرات ہیں, چاہے ہمیں وہ نظر آ رہا ہو یا ہمیں نظر نہ آ رہا ہو, لیکن معلوم ہے کہ یہ گندا کام ہے, یہ منکر کام ہے. اس کے اندر اگر ہم جائیں گے تو یقیناً ہم اپنے آپ کو بگاڑ کی طرف لے جانے والے ہیں, ضلالت و گمراہی کی طرف لے جانے والے ہیں. تو ہمیں اس چیز سے بچنا ہے اور اپنے سوسائٹی اور اپنے معاشرے کو بھی بچانا ہے. اسی طرح اجتماعی تقافل معاشرے کے مالدار, اجتماعی تقافل معاشرے کے جو مالدار قسم کے لوگ ہیں, جس کو اللہ رب العالمین نے مال و دولت سے نوازا ہے, وہ غریبوں کی مدد کریں, غریبوں مسکینوں کی مدد کریں, تبھی وہ اطمینان اور سکون کی زندگی گزر و بسر کر سکتے ہیں. اگر وہ غریبوں کی مدد نہیں کریں گے اور اپنے مال کو جمع کر کر کے رکھیں گے تو یقیناً یہی غریب جب آپ ان کی مدد نہیں کریں گے تو یہی ڈاکہ ڈالنے کے اوپر, چوری کرنے کے اوپر مجبور ہو جائیں گے. یہی غریب معاشرے کے ڈاکہ اور چوری, یہ جو اللہ رب العالمین نے جس کو غنی بنایا ہے اور کوئی معاشرے کے اندر چوری کرتا ہے تو یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ آپ غریبوں کی مسکینوں کی مدد کریں. آپ نہیں کریں گے تو یقیناً یہ معاشرے کے جو غریب طبقہ ہے یہ چوری کرنے کے اوپر آمادہ ہوگا, یہ چوری کرنے کے اوپر آمادہ ہوگا. تو ہمیں غریبوں کی اور مسکینوں کی مدد کرنا ہے تو ہم معاشرے کی, سوسائٹی کی اصلاح کر سکتے ہیں. اسی طرح امر بالمعروف ونہی عن المنکر کا فریضہ انجام دینا, بھلائی کا حکم دینا, برائی سے روکنا, یہ ہر ایک کی ذمہ داری, کسی صرف ایک عالم کی نہیں, صرف عالم کی نہیں کہ وہ وہی روکے بھلائی کی طرف, وہی دعوت دے اور برائی کے اوپر وہی آپ کو روکے اور ٹوکے, بلکہ ہر ایک شخص کی ذمہ داری ہے کہ وہ بھلائی کے فریضے کو انجام دے, امر بالمعروف معروف اور صحیح کاموں کے طرف لوگوں کو بلائے اور برے کاموں سے جو اسے نظر آتا ہے اس سے روکے. وہ اپنی زبان سے طاقت رکھتا ہو تو زبان سے روکے, ہاتھ سے طاقت رکھ سکتا ہو تو ہاتھ سے روکے, اگر نہیں طاقت رکھ سکتا تو کم سے کم اسے دل کے اندر تو برا جان نہیں ہے کہ یہ غلط کام ہے اور اسے لوگوں کی اصلاح کرنی بہت ضروری ہے. اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے اس کے تعلق سے کہ تم میں سے ایک ایسی قوم ہونی چاہیے, وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ. تم میں سے ایک ایسی قوم ہونی چاہیے, يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ, جو لوگوں کو بھلائی کی طرف دعوت دے اور لوگوں کو اچھے کاموں کا حکم دے اور برے کاموں سے لوگوں کو روکے ٹوکے. تم میں سے ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے ہر سوسائٹی کے اندر کہ لوگوں کو صحیح راستے کی طرف گامزن کرنے کی کوشش کرے. اور اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا کنتم خیر امتی اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. تم کو نکالا ہی گئے بہتری کے لیے, تم بہتر امت ہو. تامرون بالمعروف, تم لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتے ہو اور لوگوں کو برائی سے روکتے ہو اور اللہ رب العالمین کے اوپر ایمان رکھتے ہو. لہذا اس قوم کو, اس امت مسلمہ کو بہتر امت کا لقب دیا اللہ رب العالمین نے کہ تم بھلائی کے لیے ہی نکالے گئے ہو لوگوں کے, تم بھلائی کا حکم دیتے ہو, برائی سے روکتے ہو, اللہ رب العالمین کے اوپر ایمان رکھتے ہو. لہذا اس فریضے کو امر بالمعروف ونہی عن المنکر, یہ چھوٹا سا فریضہ نہیں ہے, دیکھنے کے اندر نظر آتا ہے کہ ہم کسی کو اگر سے کوئی غلط کام کر رہا ہے, کوئی معاشرے کے اندر حرام کا مرتکب ہے اور اسے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. بہت ساری چیزیں آج ہم نے ایسی اختیار کر لی ہے, بہت ساری چیزیں جس کو آج ہم معمولی سمجھتے ہیں لیکن وہ حرام ہے, اور حرام کا درجہ چاہے وہ کم ہو یا زیادہ, کم ہو یا زیادہ, وہ حرام ہے تو حرام ہے, اس کی مقدار سے کوئی لینا دینا نہیں. ماں اکثر کثیر ہو فقلیل حرام, مقدار کتنی بھی ہو اگر وہ حرام ہے, اللہ رب العالمین نے حرام کر دیے مسلمان کے اوپر تو وہ حرام ہی رہے گی. لہذا بہت ساری آج معاشرے کے نوجوان بہت ہی زیادہ تکلیف کے ساتھ یہ بات کہی جا رہی کہ معاشرے کے آج اکثر نوجوان اس بیماری کے اندر, اس حرام کاری کے اندر ملوث ہیں
اور انہیں ذرہ برابر بھی احساس نہیں ہوتا کہ وہ حرام کام کو سر انجام دے رہے ہیں. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں, سگریٹ نوشی ہے, تمباکو کا استعمال کرنا ہے, اور اسی طرح جو انسان کے دماغ کو, ذہن کو مغلوب کر دیتی ہے, وہ اپنے آپ کو سمجھ نہیں سکتا ہے, نشے میں اس قدر دھوٹ ہو جاتا ہے کہ اسے اپنی بھی پرواہ نہیں ہوتی ہے. لہذا آپ لوگ سمجھدار لوگ ہیں, آپ سمجھ سکتے ہیں کہ معاشرہ کس تباہی کے اوپر اور معاشرے کے نوجوان کس تباہی کی طرف جا رہے ہیں. یہ چھوٹی چیز لگتی ہے, ہمیں اپنے گھر سے شروعات کرنی ہے, ہمیں اپنے بچوں کو دیکھنا ہے کہ وہ کہیں تو حرام کام کا ارتکاب تو نہیں کر رہے ہیں, ہمیں اس کو روکنا ہے, چاہے وہ سگریٹ نوشی ہو گئی یا تمباکو کا استعمال ہو گیا. یہ چھوٹی چھوٹی سی عادت کل جا کے بڑی بنتی ہے, لہذا ہمیں وہاں پہ روکنا ہے, ٹوکنا ہے. یہ ہماری والدین کی ذمہ داری ہے گھر کی. لہذا امر بالمعروف ونہی عن المنکر کا فریضہ انجام دینا یقیناً یہ بہت بڑی چیز ہے, اور اس کے اوپر اگر ہم قابض ہو گئے, ہم نے اس کے اوپر اپنے آپ کو مضبوط کر لیا, تو یقیناً ہم اپنے گھر کو اور اپنے سوسائٹی کی اصلاح کر سکتے ہیں. اسی طرح اصلاح معاشرے کے اندر جو سب سے اہم کردار ہوتا ہے وہ مساجدوں کا ہوتا ہے. مسجدوں کا کردار سب سے زیادہ اہم ہے. اگر ہم مسجد سے ہی دور رہیں گے تو ہم اپنے گھر کی اصلاح, اپنے معاشرے کی اصلاح, اپنے سوسائٹی کی اصلاح کیسے کر سکتے ہیں؟ جب ہم مسجد سے کے ساتھ جڑے رہیں گے, پنج وقتہ مسجد کے اندر آئیں گے, ایک دوسرے سے ملیں گے, ایک دوسرے کے حال چال کو دریافت کریں گے, تو الفت و محبت پیدا ہوگی لوگوں کے دلوں کے اندر. لوگوں کے دلوں کے اندر ایک دوسرے کا بھائی چارگی کا جذبہ پیدا ہوگا. جب ہم مسجد سے ہی کٹے رہیں گے تو ہمیں ایک دوسرے سے محبت کہاں پیدا ہونے والی. لہذا مسجد سے جڑیے, مسجد سے جڑیں گے, ایک دوسرے کا خیال رکھیں گے. مسلیان میں کوئی نظر نہیں آئے گا تو چار ٹائم کی نماز میں ایک دو دن نظر نہیں آئے گا تو ہم اس کے حال چال کو دریافت کریں گے کہ فلاں شخص دو دن سے نظر نہیں آ رہا, کیا ہوا اس کو, ہم اس کے حال چال کو جانیں گے. تو یہ جذبہ ہوگا ایک دوسرے کے اندر اخوت اور بھائی چارگی کا. جب ہم مسجد سے جڑیں گے تب یہ کام ہوگی, اور مسجد سے ہی ہم دور رہیں گے تو ہمارا بھائی بھی بیمار گھر پہ ہوگا اور ہمیں پتہ نہیں چلے گا. تو مسجد سے جڑیے, اور مسجد سے جڑنے سے ایک فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے آنے والی نسل جو ہوگی, ہم اگر جڑے رہیں گے تو ہماری آنے والی نسل بھی انشاءاللہ مسجد سے جڑنے والی بنے گی, اور اگر ہم ہی کٹے رہیں گے تو آنے والے نسل کا ہم انجام سوچ سکتے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو اپنے آپ کی اصلاح کرنے, اپنے گھر کی اصلاح کرنے کی توفیق عنایت فرما. یا بار اللہ ہم تمام مسلمانوں کو جو یہ اسباب آج بتلائے گئے ان اسبابوں کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما. یا بار اللہ ہم تمام مسلمانوں کو زیادہ سے زیادہ نیک اور خیر کے کام کرنے کی توفیق عنایت فرما. یا بار اللہ ہم تمام مسلمانوں کے دلوں کے اندر ایک دوسرے کے لیے الفت و محبت پیدا کر دے. یا بار اللہ ہم تمام مسلمانوں کے درمیان اتحاد و اتفاق پیدا فرما. یا بار اللہ ہم تمام مسلمانوں سے اختلاف و انتشار کو دور کر دے. یا بار اللہ ہم تمام مسلمانوں کو جب تک اس دار فانی کے اندر زندہ رہ ایمان و اسلام پر باقی رکھ, اور ہمارا خاتمہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر ہو. بارک اللہ لکم فی القرآن الحکیم وإياكم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم بر رؤوف الرحیم.